अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आप सबको साबर बायोग्राफी चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों मेरी आज की ये वीडियो पाकिस्तान की एक मारूफ अदाकारा झरना बासिक अल मारूफ शबनम के बारे में है। आज की इस वीडियो में मैं उनकी मुकम्मल बायोग्राफी के बारे में बताऊंगा कि आप कब और कहाँ पैदा हुई, कितनी फिल्मों में अपने अदाकारी के जौहर दिखाए और उनकी मशहूर फिल्में कौन कौन सी हैं। और अदाकारा शबनम जो गुलबर्ग के बंगला 9B में रहती थी, 12 और 13 मई की दरमियानी शब चंद पढ़े लिखे डाकू जिनका सरगना फरूक बंदियाल था, फिल्मी अंदाज में शबनम के घर दाखिल हुए। उनके शोहर रोबन घोष को रस्सियों से बांध दिया और रात भर न सिर्फ लूट मार करते रहे बल्कि मुबीना तौर पर अदाकारा शबनम का गैंग रेप भी किया। उस रात क्या हुआ, डाकुओं में कौन कौन शामिल था, ये बादशाह लुटेरे सजाए मौत सुनाए जाने के बावजूद क्यों बच निकले, और उस वारदात के मरकजी किरदार फरूक बंदियाल का मौजूदा चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट उमर अता बंदियाल से क्या रिश्ता है, आज हम इन्हीं तल्ख हकायक को बयान करने की कोशिश करेंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे साबिर बायोग्राफी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें और साथ ही मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। शुक्रिया। दोस्तों अदाकारा झरना बासिक अलमारूफ शबनम 17 अगस्त 1946 को ढाका हिंदुस्तान जो मौजूदा बांग्लादेश है में पैदा हुई। वो एक बंगाली हिंदू खानदान में पैदा हुई। उनके वालिद नानी बासिक ढाका में फुटबॉल के रेफरी थे। सुपरस्टार अदाकारा शबनम पाकिस्तान की उर्दू फिल्मों की कामयाब तरीन हीरोइन थी। एक सांवली सलूनी तीखे नैनों वाली दिलरुबा नाजनैन जो लाखों दिलों का ख्याल आरजू और निगाह तमन्ना की जस्तजू होती थी। एक पुरवकार महज़ब और आइडियल दोशीज़ा जो समाजी इसलाई और रोमानवी मौज़ूआत पर बनाई गई फिल्मों की बेहतरीन अदाकारा थी। अपनी सादा मगर पुरअसर अदाकारी से उसने फिल्म बीनों पर बड़े गहरे असरात मुरतब किए और एक तवील अरसा तक कामयाब तरीन उर्दू फिल्मों की चोटी की हीरोइन होने के अलावा मुतअद्दिद नाकाबिल तस्खीर रिकॉर्ड्स भी कायम किए थे। दोस्तों झरना बासिक अलमारूफ शबनम को फिल्म में मुआवन डांसर की हैसियत से एक पेशकश की गई थी और इस तरह उन्होंने अपनी फिल्मी कैरियर का आगाज़ किया। 1962 में शबनम की पहली उर्दू फिल्म चंदा थी जिसमें उसका टाइटल रोल था। बाज़ लोग इस फिल्म को मशरकी पाकिस्तान की पहली उर्दू फिल्म भी कहते हैं, हालांकि इससे कबल 1959 में जागो हुआ सवेरा ढाका में बनने वाली पहली उर्दू फिल्म थी। वो एक आर्ट फिल्म थी लेकिन ये एक कमर्शियल या रिवायती फीचर फिल्म थी। इस फिल्म के पोस्टर पर शबनम और रहमान की तस्वीर नुमाया है और कास्ट में पहला नाम मीना था, लेकिन फिल्मी रिकॉर्ड्स के मुताबिक इस फिल्म की फर्स्ट हीरोइन सुल्ताना जमान थी। ढाका में बनने वाली उर्दू फिल्मों के सबसे मकबूल बंगाली हीरो रहमान की भी ये पहली फिल्म थी। 1963 में शबनम की 3 फिल्में सामने आई जिनमें सिर्फ फिल्म तलाशी एक औसत दर्जा की फिल्म थी, बाकी दोनों फिल्में फ्लॉप थी। इस फिल्म में गुलकार बशीर अहमद मुतारफ हुए थे जो ढाका की उर्दू फिल्मों के मकबूल तरीन गुलकार रहे हैं। 1964 में भी शबनम की 3 फिल्में रिलीज हुई थी जबकि 1965 में 4 फिल्में रिलीज हुई थी। इसमें औसत दर्जे की सिर्फ एक काजल फिल्म थी जिसमें पहली बार शबनम ने डबल रोल किया था। उसी साल की एक फिल्म आखिरी स्टेशन में शबनम ने एक पगली का सानवी रोल किया था, जबकि रानी की ढाका की यह इकलौती फिल्म थी जिसमें वो फर्स्ट हीरोइन थी। उसी साल 21 दिसंबर 1965 को शबनम ने अपने दरीना साथी मौसीकार रोबन घोष के साथ शादी कर ली थी। 1966 में शबनम की सिर्फ एक फिल्म बेगाना रिलीज हुई और नाकाम रही थी। अगले साल यानी 1967 में नगमाती फिल्म दर्शन शबनम की ढाका की फिल्मों में सबसे कामयाब फिल्म साबित हुई थी। 1968 में शबनम की फिल्म तुम मेरे हो भी थी जो उसके मगरबी पाकिस्तान मुंतकिल होने के बाद रिलीज हुई थी। 1971 में शबनम की मशरकी पाकिस्तान में बनी हुई आखिरी फिल्म चलो मान गए थी। अदादोशुमार के मुताबिक ढाका में बनने वाली शबनम की कुल 15 फिल्में थी जिनमें से 2 फिल्में कामयाब और 3 फिल्में औसत दर्जा की थी। मुसलसल नाकामियों से घबराकर शबनम अपने शोहर रोबन घोष के साथ खुद ही बेहतर मुस्तकबिल की तलाश में नकल मकानी करते हुए कराची चली आई। 1965 की पाक भारत जंग की वजह से पाकिस्तान में भारतीय फिल्मों की नुमाइश पर पाबंदी लग गई थी, इसलिए भारतीय फिल्मों की कमी को पूरा करने के लिए मुल्क में बड़ी तादाद में फिल्में बनना शुरू हो गई थी और 1968 में पहली बार रिलीज शुदा फिल्मों की तादाद ने सेंचुरी मुकम्मल कर ली थी। ऐसे मसरूफ दौर में मगरबी पाकिस्तान में शबनम को हाथों हाथ ले लिया गया था और पहले ही साल 4 फिल्मों में काम करने का मौका मिला था। शबनम की कराची में बनी हुई पहली फिल्म समंदर थी जिसके फिल्मसाज और हीरो वहीद मुराद थे जो उस वक्त की उर्दू फिल्मों के सुपरस्टार थे। मोहम्मद अली, कमाल और नदीम उर्दू फिल्मों के दीगर मुमताज़ हीरोज थे। शमीम आरा, जेबा, रानी और दीवा चोटी की हीरोइनें थीं। पंजाबी फिल्मों के हीरो सुधीर, हबीब, इजाज और यूसुफ खान भी उर्दू फिल्म में गाहे बगाए कास्ट होते थे, लेकिन पंजाबी फिल्मों की सुपरस्टार्स नगमा और फिरदौस को उर्दू फिल्म में कतन पजीराई नहीं मिली थी।
اس سال کی فلم شریک حیات میں مسعود رانا کا یہ دلکش گیت میرے دل کے صنم خانے میں ایک تصویر ایسی ہے جو بالکل آپ جیسی ہے شبنم ہی کے لیے گایا گیا تھا۔ مالا کا یہ سپر ہٹ گیت کسی آواز دوں تیرے سوا شبنم پر فرمایا گیا تھا۔ 1973 کا دور شبنم کے عروج کا دور تھا۔ 1973 میں شبنم کی 8 فلمیں منظر عام پر آئی تھیں۔ ان میں دوسری ڈائمنڈ جوبلی فلم انمول بھی تھی جس کے ہیرو شاہد تھے۔ فلم آج کے علاوہ فلم گھرانہ بھی ایک کامیاب فلم تھی جس میں نیار نور کا پہلا سپر ہٹ گیت تیرا سایہ جہاں بھی ہو سجنا پلکیں بچھا دوں شبنم پر فرمایا گیا تھا۔ اس سال کی فلم بادل اور بجلی میں مسعود رانا اور مالا کا یہ دلکش دو گانا ندیم اور شبنم پر فرمایا گیا تھا۔ دھیرے دھیرے ذرا پاؤں اٹھا 1976 میں پہلی بار شبنم کی فلموں کی تعداد 15 تک جا پہنچی تھی۔ 70 کی دہائی میں فلمی کاروبار اپنے انتہائی عروج پر تھا۔ بڑی تعداد میں فلمیں بن رہی تھیں اور بڑی کامیابیاں سمیٹ رہی تھیں۔ 1975 کا سال شبنم کے انتہائی عروج کا دور تھا۔ کل 14 فلموں میں سے اس سال ایک ہی دن ریلیز ہونے والی 2 فلمیں اناڑی اور پہچان ڈائمنڈ جوبلی کرنے والی فلمیں تھیں جو ایک نیا ریکارڈ تھا۔ دونوں فلموں کے ہیرو ندیم تھے۔ فلم زینت کے ٹائٹل رول میں شبنم نے زبردست پرفارمنس کا مظاہرہ کیا تھا۔ اس فلم میں مہدی حسن کی مشہور زمانہ غزل رفتہ رفتہ وہ میری ہستی کا ساماں ہو گئے شبنم ہی کے لیے گائی گئی تھی۔ 1978 میں سب سے کامیاب فلم آواز تھی جو وحید مراد اور محمد علی کی جوڑی کی سب سے کامیاب مشترکہ فلم بھی تھی۔ اسی سال 12 مئی 1978 یعنی 12 اور 13 مئی کی درمیانی شب رات کے وقت اداکارہ شبنم کے گھر دستک ہوئی۔ جب ان کے شوہر روبن گھوش نے دروازہ کھولا تو فاروق بندیال، وسیم یعقوب بٹ اور سردار خان کھچی اپنے دیگر ساتھیوں کے ہمراہ گھر میں داخل ہو گئے۔ یہ سب گورنمنٹ کالج لاہور کے پڑھے لکھے مگر بگڑے رئیس زادے تھے۔ فاروق بندیال کے ماموں فتح خان بندیال جو ایف کے بندیال کے نام سے مشہور تھے، وہ ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں خیبر پختونخوا کے چیف سیکرٹری رہے۔ اس کے علاوہ پنجاب کے چیف سیکرٹری بھی رہے۔ سردار خان کھچی کا تعلق بھی میلسی کے ذمہ دار گھرانے سے تھا اور وہ کم و بیش 150 مربع زمین کے مالک تھے۔ اسی طرح وسیم یعقوب بٹ اور دیگر نوجوانوں کا تعلق بھی کھاتے پیتے گھرانوں سے تھا۔ اس واردات میں ملوث ملزم فوری طور پر گرفتار تو کر لیے گئے مگر چونکہ ملزموں کا تعلق نہایت بااثر خاندانوں سے تھا اسی لیے اداکارہ شبنم کو یہ کیس واپس لینے کے لیے مجبور کیا جاتا رہا، مگر پوری فلم انڈسٹری ان کی پوسٹ پر کھڑی ہو گئی۔ اداکار ندیم اور محمد علی شبنم کو انصاف دلانے میں پیش تھے۔ اداکارہ شبنم چونکہ سپر سٹار تھی، ان کے شوہر روبن گھوش بھی بہت بڑے فنکار تھے اور پھر دونوں بنگالی تھے۔ ابھی چند برس قبل ہی مشرقی پاکستان علیحدہ ہوا تھا۔ سکوت ڈھاکہ کے دوران بنگالیوں کے ساتھ ہوئے مظالم کی کہانیاں زبان زد عام تھیں، اس لیے یہ واردات انٹرنیشنل نیوز بن گئی اور ملزموں کو قانون کے کٹہرے میں لانا حکومت کی مجبوری بن گئی۔ ان پڑھے لکھے ڈاکوؤں نے شبنم کے شوہر روبن گھوش اور ان کے کمسن بیٹے رونی جس کی عمر تقریباً 9 سال تھی کو زنجیروں سے باندھ کر ان کے سامنے زیادتی کی اور اس طرح کی واردات چند دن پہلے اداکارہ زمرد کے گھر پر بھی کی تھی۔ اداکارہ شبنم کا کمسن بیٹا رونی جو تب محض 9 سال کا تھا وہ اس واقعے سے نفسیاتی طور پر شدید متاثر ہوا اور شبنم نے اسے فوراً بیرون ملک بھجوا دیا۔ فوجی عدالت نے سماعت مکمل کرنے کے بعد 5 ملزموں کو سزائے موت سنا دی۔ ایک ملزم کو 10 سال قید بمشقت کی سزا سنائی گئی جبکہ ایک ملزم کو رہا کر دیا گیا۔ سزا سنائے جانے کے بعد ایک بار پھر اداکارہ شبنم پر دباؤ ڈال کر معافی دلوانے کی کوشش شروع ہو گئی اور اداکارہ شبنم اپنی جان بچانے کے لیے ان بااثر ملزموں کو معاف کرنے پر رضامند ہو گئی۔ فاروق بندیال اور ان کے ساتھیوں کی سزائیں عمر قید میں تبدیل کر دیں اور پھر کچھ عرصہ جیل میں رہنے کے بعد یہ لوگ رہا ہو گئے۔ رہا ہونے کے بعد ایک پروپیگنڈا کیا گیا کہ انہیں گینگ ریپ کے جرم میں سزا نہیں ہوئی بلکہ ڈکیتی کے الزام میں مجرم قرار دیا گیا، مگر حقیقت یہ ہے کہ نظام عدل اور نظام حکومت نے مل کر ان بااثر مجرموں کی پردہ پوشی کرنے کی کوشش کی، ورنہ پاکستان پینل کوڈ میں ڈکیتی کی زیادہ سے زیادہ سزا عمر قید ہے۔ اگر ان لوگوں نے محض لوٹ مار کی ہوتی تو انہیں ہرگز سزائے موت نہ ہوتی۔ فاروق بندیال اور اس کے ساتھیوں کا اصل جرم اجتماعی زیادتی ہی تھا۔ دوستو، اداکارہ شبنم نے 167 فلموں میں اپنے اداکاری کے جوہر دکھائے تھے جن میں 156 اردو، 3 پنجابی، 2 ڈبل ورژن اور 6 بنگالی فلمیں شامل ہیں۔ اداکارہ شبنم نے سب سے زیادہ ڈائمنڈ جوبلی اردو فلموں کی ہیروئن ہونے کا اعزاز بھی حاصل کیا اور مسلسل 3 سال تک سالانہ 2 ڈائمنڈ جوبلی فلموں کی اوسط سے ہیٹرک بھی کی تھی۔ شبنم نے ہدایتکار ایس سلیمان کے ساتھ سب سے زیادہ 14 فلموں میں کام کیا تھا۔ ان کے بعد پرویز ملک کے ساتھ 13، کے خورشید کے ساتھ 11 اور ظفر شباب کے ساتھ 10 فلموں میں کام کیا تھا۔ اداکاروں میں سب سے زیادہ ندیم کے ساتھ کام کیا اور کل 12 میں سے 60 ڈائمنڈ جوبلی فلموں کے علاوہ مشترکہ فلموں کی کل تعداد 50 تھی۔ دیگر ہیروز محمد علی 40، وحید مراد 16 اور شہد کے ساتھ 20 فلموں میں کام کیا۔ شبنم نے دیگر نامور ہیروز میں سے صرف حبیب کے ساتھ کسی فلم میں ہیروئن کے طور پر کام نہیں کیا تھا۔ زیبا اور شبنم بھی کسی فلم میں ایک ساتھ نہیں آئی تھی۔ شبنم نے پاکستان بھی محض اسی لیے چھوڑا تھا جو اس کے ساتھ 12 مئی 1978 کو ایک سنگین واردات ہوئی تھی
اس کا میں پہلے ہی ذکر کر چکا ہوں۔ اب آتے ہیں اس آخری سوال کی طرف کہ شبنم زیادتی کیس کے مرکزی کردار فاروق بندیال کا چیف جسٹس عمر عطا بندیال سے کیا تعلق ہے؟ فاروق بندیال جسٹس عمر عطا بندیال کے فرسٹ کزن ہیں۔ جسٹس عمر عطا بندیال کے والد ایف کے بندیال جو بہت بااثر اور طاقتور بیوروکریٹ تھے، فاروق بندیال ان کے بھانجے ہیں اور مبینہ طور پر ان کے ماموں نے ہی انہیں بچانے اور رہا کروانے میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ تو امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے صابر بایوگرافی چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ دوستو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں کہ دوسری ویڈیو میں، تب تک کے لیے یاد دیجیے گا، اللہ نگہبان۔